مجھے آج بھی وہ دن یاد ہے جب ماں نے میری چھوٹی سی انگلی پکڑ کے مجھے زندگی کا پہلا قدم چلوایا تھا۔ تب مجھے صرف چلنا آتا تھا، گرنا نہیں۔ اور جب گرنا شروع ہوئی تو ماں نے بنا کچھ کہے پھر سے اٹھنا سکھایا۔ ماں وہ صرف ایک رشتہ نہیں ہوتا، وہ ایک احساس ہے، ایک سایہ ہے جو ہر مصیبت سے پہلے خود آگے کھڑی ملتی ہے۔ میں جب چھوٹی تھی تو ہر بار جب ڈر لگتا تھا تو بس ماں کی گود میں چھپ جاتی تھی۔ نہ جانے اس ایک پل میں کتنی بار اس نے اپنی تھکن کو چھپایا ہوگا، اپنا درد دبا کر مجھے مسکرانا سکھایا ہوگا۔ اور پھر میں بڑی ہوتی گئی، لیکن میری ماں ہر روز میرے لیے چھوٹی ہوتی گئی۔ مجھے آگے بڑھانے کے لیے اس نے اپنا سب کچھ پیچھے چھوڑ دیا۔ مجھے کبھی بھوک لگے یا نہ لگے، ماں نے کبھی بنا کھلائے خود نہیں کھایا، چاہے اس کے سر میں درد ہو، پیروں میں جلن ہو، مگر میری ایک چھوٹی سی کھانسی پر اس کی نیند اڑ جاتی تھی۔ کبھی سوچا ہے جب آپ ماں بن جاتی ہو تب سمجھ میں آتا ہے کہ ماں ہونا کیا ہوتا ہے۔ ماں صرف پیدا نہیں کرتی، وہ ہر دن نئے طریقے سے جیتی ہے، صرف اپنے بچوں کے لیے۔ مجھے یاد ہے ایک بار میں ہار گئی تھی زندگی سے، لوگوں سے، اپنے آپ سے۔ تب سب نے کہا چھوڑ دو، تم سے نہیں ہوگا، لیکن ماں نے کہا بیٹی گرنے والے نہیں، اٹھنے والے ہی جیتتے ہیں۔ اس وقت لگا میں صرف اس کی بیٹی نہیں ہوں، اس کا بھروسہ ہوں، اس کی دعا ہوں۔ بیٹی اور ماں کا رشتہ شاید دنیا کے ہر رشتوں سے گہرا ہوتا ہے۔ یہ وہ رشتہ ہے جہاں لفظوں کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ایک نظر میں ماں سمجھ جاتی ہے کہ میری بیٹی خوش تو ہے یا صرف مسکرا رہی ہے۔ آج جب میں دور ہوں ماں سے تو ہر دن اس کی کمی محسوس ہوتی ہے، اس کی ڈانٹ، اس کا پیار، اس کا ہر وقت میرے لیے دعا میں رہنا۔ ماں کے ہاتھوں کا کھانا تو کسی ریسٹورنٹ میں نہیں ملتا، اور ماں کے جیسی دعا بھی دنیا کے کسی کونے میں نہیں ملتی۔ آج اگر آپ کی ماں آپ کے پاس ہے تو اس کے سر پر ہاتھ پھیریے، اس کی بات سنیے، اسے وقت دیجیے، کیونکہ ایک دن آئے گا جب آپ صرف ان کی یادوں کو گلے لگائیں گے۔ زندگی بدلتی گئی، سال گزرتے گئے، میں بڑی ہوتی گئی، اور ماں چپ ہوتی گئی۔ پہلے ہر بات کہہ جاتی تھی، ہر بات سمجھا جاتی تھی، لیکن پھر اس کی باتوں میں خاموشیاں بھرنے لگیں۔ میں اسکول سے آ کر اپنے دوستوں کے بارے میں بتاتی تھی اور ماں صرف مسکرا کر سنتی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں وہ پہلے جیسی چمک نہیں تھی۔ پہلے ماں میرے ہر سوال کا جواب دیتی تھی، پھر ایک دن سے وہ بس تم سمجھدار ہو گئی ہو کہہ کر چپ رہنے لگی۔ اس کی خاموشی میں ایک تھکن تھی، ایک اداسی تھی۔ شاید میرے بڑے ہونے کے ساتھ ساتھ اس نے اپنی ضرورت چھوٹی سمجھنی شروع کر دی۔ اس نے مجھے زندگی کے ہر موڑ پر آگے کر دیا اور خود ہر موڑ پر پیچھے ہو گئی، لیکن ایک بات آج بھی نہیں بدلی، اس کی دعاؤں میں ہر بار صرف میں ہوتی ہوں، اور میری خوشی ہی اس کی زندگی کا سکون۔ پہلے ہر بات بتاتی تھی، اب ہر بات چھپانے لگی۔ پہلے مجھے سنتی تھی، اب میری باتوں میں گم ہو جاتی ہے۔ پہلے مجھے سمجھا کرتی تھی، اب آنکھوں سے ہی سب کہہ جاتی ہے۔ اب وہ کم بولتی ہے، لیکن اس کے ہاتھ میرے لیے ہر وقت دعا میں اٹھے ہوتے ہیں۔ اب وہ زیادہ نہیں کہتی، مگر جب میں تھک کر لوٹتی ہوں تو اس کا ایک ہاتھ میرے سر پر سب تھکن دور کر دیتا ہے۔ وہ کہتی ہے میں ٹھیک ہوں، مگر اس کے چہرے کی لکیریں کہہ دیتی ہیں کہ وہ سب کچھ سہ کر بھی مسکرا رہی ہے میرے لیے۔ اس نے کبھی خود کے لیے نہیں سوچا، کبھی اپنی خواہشیں نہیں مانگی،
وہ تو صرف میری چھوٹی چھوٹی خوشی میں پوری زندگی جیتی رہی۔ ماں وہ رشتہ نہیں، وہ سانس ہے جو ہر لمحہ میرے اندر چلتی ہے، جو ہر غم میں میرا حوصلہ بن جاتی ہے، جو ہر دعا میں مجھے میرے نام سے نہیں اپنے دل سے یاد کرتی ہے۔ اور میں تو آج بھی وہی بیٹی ہوں جو ماں کی گود میں سر رکھ کر رو لینا چاہتی ہے، پر اب اس گود تک واپس جانا ممکن نہیں رہا۔ زندگی کی اس دوڑ میں سب کچھ مل گیا، بس ماں کا وہ پیار، وہ وقت، وہ مسکراہٹ کہیں پیچھے رہ گئی۔ آج جب تکلیف ہوتی ہے تو لوگوں کے بیچ مسکرا لیتی ہوں، مگر اندر ہی اندر صرف ماں کو یاد کرتی ہوں۔ وہ ماں جو صرف ہاتھ پھیر کے کہہ دیتی تھی، میں ہوں نا، ڈر کس بات کا۔ آج وہی ایک جملہ سننے کے لیے میں پوری دنیا کی آواز چھوڑ دینا چاہتی ہوں۔ کیا ماں بھی تھک گئی ہوگی؟ کیا اس نے کبھی کسی سے کہا ہوگا کہ میری بیٹی تو اب بہت بڑی ہو گئی ہے، مگر مجھے تو اب بھی اس کی ضرورت ہے۔ ہم بیٹیاں اکثر بدل جاتی ہیں، ذمہ داریوں میں، رشتوں میں، فرض میں، پر ماں وہ تو ہر عمر، ہر وقت صرف ماں ہی رہتی ہے، بنا کسی شکایت کے۔ اور میں ہر رات صرف یہی سوچ کر سو جاتی ہوں کہ کاش ایک دن کے لیے ہی صحیح وہ وقت واپس آ جائے جب ماں کے پاس بیٹھ کر میں صرف اتنا کہہ سکوں، مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس آپ کا ساتھ چاہیے ماں۔ پر ماں تو اب خاموش سی ہو گئی ہے۔ جس ماں نے مجھے ہر درد سے بچایا، اس ماں کا درد میں آج تک سمجھ نہیں پائی۔ وہ پہلے کی طرح مجھے ڈانٹتی نہیں، نہ کچھ کہہ کر روک لیتی ہے۔ اب تو صرف آنکھوں سے دیکھتی ہے اور مسکرا کے کہہ دیتی ہے، ٹھیک ہے سب۔ مگر میں جانتی ہوں وہ مسکراہٹ اصلی نہیں ہوتی، وہ تو صرف ایک پردہ ہوتا ہے تاکہ میں اس کے درد کو محسوس نہ کر پاؤں۔ آج میں دنیا کے لیے اتنی سمجھدار ہو گئی ہوں، پر ماں کے دل کو سمجھنے کا ہنر شاید اب بھی نہیں آیا مجھے۔ جس ماں نے کبھی میرے چھوٹے سے زخم پر رات بھر جاگ کر دعا کی، اس کے بزرگ ہوتے ہاتھوں کے درد کا میں کبھی ازالہ بھی نہیں کر پائی۔ وقت نے مجھے بڑا کر دیا، مگر ماں کو تنہا اور کمزور کر دیا۔ اور سب سے زیادہ تکلیف تو یہ سوچ کر ہوتی ہے کہ جو ماں ہر وقت مجھے سمجھتی تھی، آج میں اس ماں کو ہی سمجھنے میں ناکام ہو گئی ہوں۔ بیٹی ہونا آسان نہیں ہوتا، اور ماں بننا اس سے بھی مشکل ہوتا ہے۔ یہ رشتہ لفظوں کا محتاج نہیں، یہ تو بس دل سے دل تک کا سفر ہے جو کبھی نہیں ختم ہوتا۔ پتہ ہے ماں، زندگی کے اس سفر میں جتنے لوگ آئے، کسی کا ساتھ تم جیسا نہیں لگا۔ سب نے اپنے اپنے حصے کا پیار دیا، مگر وہ جذبات جو صرف ایک ماں سمجھ سکتی ہے، وہ کہیں اور کبھی محسوس نہیں ہوا۔ تمہاری گود کی ٹھنڈک، تمہارے ہاتھوں کا وہ پیار بھرا تھپڑ، تمہاری ڈانٹ میں چھپی فکر، اور تمہاری خاموشی میں چھپا درد، سب کچھ یاد آتا ہے ماں۔ میں تو صرف بڑی ہوئی ہوں، سمجھدار کبھی نہیں بنی۔ آج بھی جب زندگی مشکل لگتی ہے، دل کرتا ہے کہ صرف تمہارے پاس آ کے رو لوں، لیکن اب تم چپ رہتی ہو، اپنی تھکن بھی چھپا لیتی ہو، اپنی آنکھوں میں آنسو بھی روک لیتی ہو، اور میں صرف دیکھ کر رہ جاتی ہوں۔ سمجھ نہیں آ پاتی کہ کب میری وہ مضبوط ماں اندر سے اتنی کمزور ہو گئی۔ آج اگر تم سن رہی ہو ماں، تو بس اتنا کہنا چاہتی ہوں، میں تم سے بے پناہ محبت کرتی ہوں۔ اگر زندگی میں کچھ پانے کا ایک اور موقع ملے تو میں تمہاری بیٹی دوبارہ بننا چاہتی ہوں۔ اور اگر آپ بھی ایک بیٹی ہیں یا ایک ماں کی یادوں میں جیتی ہیں،
تو کامنٹ میں ایک بار ماں لکھ دیجیے گا، تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ ماں صرف ایک لفظ نہیں، وہ تو ایک پوری دنیا ہے۔ اور اگر یہ کہانی آپ کے دل تک پہنچی ہو، آپ کی آنکھوں کو نم کر گئی ہو، تو پلیز اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، تاکہ ہم ہر کہانی میں آپ کے دل سے دل تک بات کرتے رہیں۔ میری کہانی میری زبانی۔ شکریہ۔